नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अज़ीज़ तलबा इकराम, असूल हदीस में आज हम जिस मज़मून पर बात करना चाहते हैं वो है असबाब तान, यानी वो असबाब जिनकी बदौलत किसी रावी की रवायत को गैर मकबूल ठहराया जाता है। यानी इन असबाब में से कोई सबब अगर किसी रावी के अंदर पाया जाता है या ऐसे औसाफ में से कोई वस्फ़ किसी रावी के अंदर पाया जाए तो उसकी रवायत दर्जा सेहत से गिर जाएगी। आइए किताब को शुरू करते हैं। वो असबाब जिनकी बदौलत किसी रावी की रवायत को गैर मकबूल ठहराया जाता है, तादाद में 10 हैं। 5 का ताल्लुक़ रावी की अदालत से और 5 का ताल्लुक़ उसके ज़बत से है। अदालत से मुतल्लिका असबाब, अदालत से मुतल्लिका असबाब 5 हैं। यानी ये जो हम सबक पढ़ने लगे हैं असबाब तान, ये कुल 10 असबाब बनते हैं और 5 असबाब का ताल्लुक़ रावी की अदालत के साथ है, यानी रावी के आदिल होने से, उसकी सकाहत के साथ उसका ताल्लुक़ है, उसके अखलाक़ व किरदार के साथ इन असबाब का ताल्लुक़ है। और 5 असबाब ऐसे हैं जिनका ताल्लुक़ रावी के ज़बत के साथ या उसके हाफ़ज़ा के साथ है। तो पहले 5 असबाब जिनका ताल्लुक़ रावी की अदालत से है, उनमें पहला है काज़िब। इसको काज़िब और किज़ब दोनों तरह पढ़ा जा सकता है, मतलब है झूठ बोलना। बाब ज़रब यज़रिबु से कज़ब यकज़िबु कज़िबन व किज़बन दोनों तरह से इसका मस्दर आता है। बाज़ दफ़ा रावी में हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत कज़िब का तान पाया जाता है, यानी वो कसदन यानी जानबूझकर ऐसी हदीस बयान करता है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनकूल नहीं होती। यानी रावी झूठी हदीस बयान करता है, अपनी तरफ से कोई रवायत गढ़ के उसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब कर देता है। तो जिस रावी के अंदर झूठ बोलने का बिलखसूस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के हवाला से झूठ बोलने का ऐब पाया जाता है, तो ये सबसे बड़ा ऐब है। ऐसे रावी की रवायत को मौजू कहते हैं, यानी मनगढ़ंत रवायत कहलाती है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान ग्रामी है ऐसे रावी के बारे में या ऐसे अशखास के बारे में, मन कज़ब अलैया मुतअम्मिदन फलयतबव्व मक़अदहु मिनन नार। जो बंदा जानबूझ के मुझ पर झूठ बांधता है, मेरी तरफ झूठी बात मंसूब करता है, वो जहन्नम से अपना ठिकाना बना ले। यानी ऐसा आदमी जहन्नमी है, उसका ठिकाना जहन्नम है। और दूसरा सबब है मुत्तहिम बिल कज़िब, यानी ऐसा रावी जिस पर झूठ की तोहमत लगी हो। रावी पर कज़िब की तोहमत लगी होती है, अगरचे हदीस नबवी में उससे यह कज़िब ज़ाहिर न हो, लेकिन वो अपने कलाम में काज़िब मशहूर हो जाता है। ये तान पहले की निस्बत हल्का है, यानी जो पहला तान था उसका ताल्लुक़ था नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के साथ, यानी वो झूठी बातें गढ़ के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब करता है। लेकिन ये जो सबब है मुत्तहिम बिल काज़िब,
یہ حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق نہیں ہے، بلکہ عام زندگی میں لوگوں کے ساتھ ایسے راوی کا جھوٹ بولنا ثابت ہوتا ہے۔ یعنی عام زندگی میں ایسا راوی لوگوں کے ساتھ معاملات میں جھوٹا ہے، ایسے راوی کی روایت کو متروک کہا جاتا ہے، اور یہ بھی ضعیف روایت کی ایک قسم ہے۔ اور تیسرا سبب ہے فسق۔ راوی کے قول اور فعل میں ایسا فسق پایا جاتا ہے جو کفر کی حد تک نہ پہنچے، یعنی اس کے قول میں، اس کے فعل میں نافرمانیوں کا ایسا عنصر ہے جو اس کو کفر تک تو نہیں لے جاتا، لیکن سنگین نافرمانیاں اس کی زندگی کے اندر موجود ہیں۔ اور چوتھا سبب ہے بدعت۔ راوی ایسے عقائد کا حامل ہو جن میں بدعات کی خرافات شامل ہوں، یعنی حدیث بیان کرنے والا راوی ایسا ہے کہ اس کے کچھ عقائد بدعت پر مبنی ہیں۔ اور پانچواں ہے جہالت۔ کسی راوی کی ذات یا اس کے حالات کے متعلق جرح و تعدیل کا علم نہ ہو سکے، یعنی راوی کا نام و نسب ذکر نہ ہو، یا وہ مجہول العین ہو یا مجہول الحال ہو۔ اس کی تفصیل آئندہ اسباق میں آئے گی، تو سر دست اتنا سمجھ لیں، مجہول العین وہ راوی ہوتا ہے جس کا نام معلوم ہو لیکن اس سے روایت لینے والا صرف ایک راوی ہو، تو ایسے راوی کو مجہول العین کہتے ہیں۔ اور مجہول الحال وہ راوی جس سے روایت کرنے والے دو یا زیادہ ہوں مگر اس راوی کی توثیق نہ کی گئی ہو۔ تو یہ 5 اسباب ہیں جو راوی کی عدالت سے متعلقہ ہیں، اور 5 اسباب جو راوی کے ضبط سے متعلق ہیں، اس کے حافظہ سے۔ اس میں پہلا ہے کثرت اغلاط، یعنی وہ راوی کثرت کے ساتھ غلطیاں کرتا ہے، بالخصوص حدیث بیان کرتے ہوئے اس سے غلطیاں ہوتی ہیں، کہ وہ راوی حدیث بیان کرتے ہوئے کثرت کے ساتھ غلطیاں کرتا ہو، تو ایسے راوی کی روایت بھی درجہ صحت سے گر جاتی ہے۔ اور دوسرا سبب ہے کثرت غفلت، یعنی وہ ایسا راوی ہو کہ جو روایت کے سننے اور سنانے میں بکثرت غفلت سے کام لیتا ہو، یعنی ذمہ دار نہیں ہے، غفلت سے کام لیتا ہے۔ اور تیسرا ہے وہم، کہ راوی روایت بیان کرتے وقت وہم میں مبتلا ہو جاتا ہے، مضبوطی نہیں ہے، اس نے کسی نہ کسی اعتبار سے وہم ہو جاتا ہے۔ اور چوتھا سبب ہے مخالفت ثقات، یعنی وہ ثقہ راویوں کی مخالفت کرتا ہے، کہ جب راوی کسی حدیث کے بیان کرنے میں ثقات کے ساتھ شریک ہو تو ان کے موافق نہ رہ سکے، یعنی راوی حدیث بیان کرتے ہوئے اپنے سے اوثق کی مخالفت کرے۔ ایسے راوی کی روایت کو اصول کے اعتبار سے شاذ کہا جاتا ہے، یعنی راوی بذات خود تو ثقہ ہے لیکن اپنے سے اوثق کی مخالفت کرتا ہے۔ اور 5واں سبب ہے سوء حفظ، یعنی حافظے کا برا ہونا، اس راوی کا حافظہ خراب ہے، وہ بھول جاتا ہے، اور خراب حافظہ کی وجہ سے اس سے غلطیاں ہوتی ہیں، کہ وہ راوی اپنے حافظہ کی خرابی کی وجہ سے کثرت سے غلطیاں کرتا ہو۔ تو یہاں تک کل 10 اسباب بیان ہوئے۔ ان اسباب کو کہا جاتا ہے اسباب جرح یا اسباب طعن۔ جرح کا مطلب ہوتا ہے زخمی کرنا،
تو مطلب یہ کہ اصول حدیث میں اسباب جرح سے مراد وہ اسباب ہیں جن کی وجہ سے کسی راوی کی روایت درجہ صحت سے گر جاتی ہے اور وہ روایت مقبول نہیں بلکہ غیر مقبول کہلاتی ہے، یا اس روایت کو ضعیف قرار دے دیا جاتا ہے۔ تو یہ 5 اسباب جن کا تعلق راوی کی عدالت کے ساتھ اور 5 اسباب جن کا تعلق راوی کے ضبط کے ساتھ، کل یہ 10 اسباب بنتے ہیں۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون